الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. محترم سامعین، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایاں فضل ہے کہ اس نے ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے. سب سے بڑی نعمت اسلام کی نعمت ہے، اس کے بعد نبی کریم خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کا شرف ہمیں نصیب فرمایا ہے، اور پھر ہمیں ایک شرف یہ عطا فرمایا کہ ہمیں ایک آزاد مملکت کا شہری بنایا اور ہمیں آزادی کی نعمت سے سرفراز فرمایا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ نعمتیں ہیں جن پر جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. آپ جیسا کہ جانتے ہیں، کل 5 فروری ہے اور یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے یہ دن منایا جاتا ہے، اور کشمیر کے مظلومین اور مستضعفین کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جاتا ہے، اور ان کی جو لازوال قربانیاں ہیں، ان کی ہمت و جرت، ان کی عظیمت کی جو داستانیں ہیں، ان کے ساتھ ہمیں بھی ان کے ساتھ اپنا ایک اظہار یکجہتی کا موقع ملتا ہے. اسی حوالے سے آج ہم اس پہ گفتگو کریں گے کہ اسلام میں آزادی کی کیا اہمیت ہے، اور اگر امت مسلمہ کا کوئی فرد یا کوئی جماعت مظلوم ہو تو اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اسلام ہمیں کیا تعلیمات دیتا ہے. سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام کا بنیادی عالمی تناظر کیا ہے، ورلڈ ویو کیا ہے. وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اس دنیا میں، اس کرۂ ارضی پر اپنا خلیفہ اور نائب مقرر کیا ہے. یہ بہت بڑی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان پر عائد کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے رہنمائی فرمائی ہے کہ کیسے ہم نے اس دنیا کو اللہ کی ہدایات کی روشنی میں اس دنیا میں اپنی زندگی کو گزارنا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ساتھ ساتھ جو ہمیں ذمہ داری دی ہے، خلافت کے منصب پر فائز کرنے کے ساتھ ساتھ تسخیر کائنات کی ذمہ داری دی ہے. قرآن حکیم میں جا بجا اس کی طرف اشارات ملتے ہیں. بہت بڑی بڑی ذمہ داریاں دی ہیں، خلافت کی ذمہ داری، نیابت کی ذمہ داری، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں تسخیر کائنات کی ذمہ داری دی ہے. اس کے ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید ہمیں یہ کہتا ہے: لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. اس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور ذمہ داری دی کہ آپ باقی انسانیت کے لیے بطور نمونہ کے آپ نے رہنا ہے، پوری انسانیت کے لیے آپ بطور نمونہ ہیں. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے نمونہ عمل ہیں، آپ نے باقی انسانیت کے لیے نمونہ عمل بننا ہے. یہ بہت بڑا منصب ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور اسی عظیم ذمہ داری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے قرآن مجید یہ کہتا ہے
اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا اَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلْهَا الْإِنسَانِ، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ ذمہ داری جو ہے، اتنا بڑا جو بوجھ ہے ذمہ داری کا، نیابت ارضی کا اور تسخیر کائنات کا اور شہادت کا، یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں سے اور مخلوقات کی طرف بھی اس کو متوجہ کیا، ان ذمہ داریوں کو، لیکن اللہ نے دیکھا کہ یہ صلاحیت تو صرف انسان میں پائی جاتی ہے، تو یہ دیکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ذمہ داری اس کے سپرد کی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ اتنی بڑی ذمہ داری کا بوجھ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو اختیار کی آزادی ہو۔ یہ ممکن نہیں کہ ایک انسان مجبور ہو، مظلوم ہو، مقہور ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بڑی بڑی ذمہ داریاں اٹھانے کے قابل ہو۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے قائدین اور بالخصوص قائد اعظم محمد علی جناح، جن کی بصیرت، جن کا تدبر، جن کی اسلامی تاریخ کے ساتھ ایک گہری وابستگی اور اس کی جو تاریخی جو بصیرت ہے، اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے یہ محسوس کیا کہ مسلمانوں کے لیے ایک الگ کرہ ارضی کی ضرورت ہے، اور ان کے ساتھ جو بڑے بڑے زعماء شریک تھے، انہوں نے مل کر ایک کوشش کی، ایک بیانیہ مرتب کیا، دو قومی نظریہ، ایک بیانیہ مرتب کیا، ایک بہت مضبوط بیانیہ، اور اس کے ساتھ ساتھ، یعنی یہ ایک اہم چیز ہے کہ آپ کا جو موقف ہے اس کے لیے ایک مضبوط بیانیہ تشکیل دیا جائے، اور مضبوط بیانیے کے ساتھ جو دوسری چیز ضروری ہے وہ ملی یکجہتی ہے۔ اگر بیانیہ بہت اچھا ہے لیکن ملت منتشر ہے، اس کے افکار منتشر ہیں، تو تب بھی آپ کوئی بڑا مقصد حاصل نہیں کر سکتے۔ تو ہمارے قائدین نے اس مملکت کی آزادی کے لیے ایک بہت مضبوط بیانیہ تشکیل دیا، اور اس بیانیے کی تشکیل کے ساتھ ایک ملی یکجہتی کو فروغ دیا، اور امت نے اور خاص طور پر اس خطۂ ارضی کے باشندوں نے ایک جد و جہد کی، اور اس جد و جہد کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آزادی کی نعمت سے مالا مال فرمایا۔ اور قرآن مجید اس کی طرف اشارہ کرتا ہے، ایک مثال بیان کرتا ہے، عبد مملوک کی مثال بیان کرتا ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جا بجا قرآن مجید میں تمثیلات بھی بیان فرمائی ہیں۔ ایک مثال یہ بیان کی کہ ایسا بندہ جو بے اختیار ہے، ہوا کل علی مولاہ، اپنے آقا کی طرف ہی ہر وقت دیکھتا رہتا ہے، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، اینما یوجہ لا یأتی بخیر، ایسا شخص ظاہر ہے کہ وہ اس سے کوئی آپ بڑی توقعات وابستہ نہیں کر سکتے۔ تو ایک بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ پر جو ذمہ داریاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑی ذمہ داریاں ڈالی ہیں، ان ذمہ داریوں سے مکمل طور پر عہدہ برا ہونے کے لیے اور ان کو بخوبی انجام دینے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آزادی کی نعمت حاصل ہو۔ قرآن مجید سے ہمیں یہ بھی رہنمائی ملتی ہے کہ اس طرح کی نعمتوں کا حصول کوئی آسان کام نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ کو بیٹھے بٹھائے اتنی بڑی بڑی نعمتیں مل جائیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ جد و جہد کی جائے، کوشش کی جائے۔ جس طرح ہم نے ابھی ذکر کیا کہ پاکستان کتنی بڑی قربانیوں سے اور کتنی بڑی کوششوں سے مارے وجود میں آیا ہے، اسی طرح ضروری ہے کہ اتنا بڑا مقصد حاصل کرنے کے لیے آپ قوت حاصل کریں۔ قرآن مجید کی آیت میں نے تلاوت کی تھی، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، کہ آپ اپنے پاس ایک قوت حاصل کریں تاکہ جو اللہ کے دشمن ہیں، جو ظالم ہیں، جو استبداد پسند ہیں، جو طاغوتی قوتیں ہیں، وہ آپ سے ڈر کر رہے ہیں۔ یہ ایک ضروری چیز ہے۔ البتہ ایک چیز کی طرف اشارہ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ طاقت کا مفہوم کیا ہے، یہ ایک ضروری معاملہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو طاقت کا مفہوم ہے اوور دا ہسٹری،
اس میں بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. قوموں نے بڑے تجربات سے یہ سیکھا ہے کہ طاقت صرف لاؤ لشکر کا نام نہیں ہے، طاقت صرف آپ کی عسکری قوت کا نام نہیں ہے، طاقت کے اور بہت سے مراکز ہیں. اگرچہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مذاہب نے، خاص طور پر جو الہامی مذاہب ہیں اور اسلام نے، اپنی جو سب سے بڑی طاقت کس چیز کو پیش کیا؟ قرآن حکیم کو. اپنی سب سے بڑی جو اسٹرینتھ ہے اسلام کے پاس وہ قرآن حکیم ہے، اور اسی کو چیلنج بنا کے پیش کیا ہے پوری انسانیت کے لیے کہ قیامت تک کے لیے اگر آپ اس چیلنج کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے تو پھر آپ یہ کریں کہ اس جیسا کوئی کلام لے آئیں. اور اتنا بڑا چیلنج پوری انسانیت کو دیا ہے قیامت تک کے لیے، اور آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ 15ویں صدی ہے، آج تک انسانیت اس چیلنج کو قبول نہیں کر سکی. اور اس جیسا کوئی طاقتور کلام، یا آج کی اصطلاح میں ہم اس کو کہتے ہیں اس جیسا کوئی طاقتور بیانیہ، کوئی لا نہیں سکا. ایک بیانیہ ہی ہے، ایک بیانیہ یہ تھا جو شرک اور بت پرستی کا بیانیہ تھا، آخرت سے انکار کا بیانیہ تھا. اس بیانیہ کو اسلام نے آ کر ایک حقیقی بیانیہ کے طور پر پیش کیا، اور اتنا طاقتور بیانیہ تھا کہ اس بیانیہ نے ایک ایسا انقلاب برپا کر دیا کہ جس کی روئے زمین پر کوئی مثال نہیں ملتی. ظاہر ہے کوئی لاؤ لشکر تو بعد کی چیزیں ہیں، سب سے پہلے تو یہ طاقت تھی. تو یہ سمجھنا آج کے دور میں بہت ضروری ہے. اور پھر انسانیت نے بھی یہ سیکھا، انسانیت نے بھی اپنے تجربات کے بعد سیکھا کہ طاقت کے مراکز اور بھی ہیں. آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ادب، شاعری، فنون لطیفہ، یہ بڑی بڑی طاقت کے مراکز ہیں. اور ان سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو نظریات کی طاقت ہے، بڑے بڑے نظریات نے دنیا میں بڑے بڑے انقلابات پیدا کیے. تو یہ ضروری ہے کہ آپ کا موقف درست ہو، آپ کا بیانیہ درست ہو، اور پھر اس کے بعد جب آپ، یعنی یہ طاقت کے یہی مراکز نہیں ہیں، اس کے بعد طاقت کے مراکز میں آج میڈیا ہے، صحافت ہے، سفارتکاری ہے، یہ بڑے بڑے طاقت کے مراکز ہیں. لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہم ان طاقت کے مراکز سے بہت دور ہیں. ہم نے طاقت کو اسی ٹریڈیشنل انداز میں سمجھا ہے جو صدیوں پہلے جو ایک طاقت کا تصور تھا. اور آج کے دور میں بہت سی مثالیں ہمیں ملتی ہیں کہ دنیا میں بڑی بڑی سپر پاورز کا کیا انجام ہوا. ایسی ایسی ان کے پاس طاقتور ہتھیار ہیں کہ جو پوری دنیا کو فنا کرنے کے لیے، بلکہ ان کو 10-10 دفعہ فنا کرنے کے لیے بھی کافی ہیں، لیکن اس کے باوجود شکست سے دوچار ہوئے. تو اصل چیز یہ ہے کہ آپ کا بیانیہ مضبوط ہو. قرآن ہمیں بار بار یہ کہتا ہے، دعوت کے جو اصول دیتا ہے اس میں تین اصول ہیں، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، آپ کا جو بیانیہ ہے وہ مبنی بر حکمت ہو، سب سے پہلی بات یہ، والموعظۃ الحسنہ، اس کے بعد یہ کہ آپ کی جو پریزنٹیشن ہے وہ بھی خوبصورت ہو. یعنی صرف پریزنٹیشن کافی نہیں ہے، پہلے بیانیہ مضبوط ہو، بیسڈ آن وزڈم ہو، پھر یہ کہ آپ کا جو انداز ہے، آپ کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی کنونسنگ ہو، موعظۂ حسنہ ہو. اور وجادلہم باللتی ہی احسن، تیسری چیز یہ کہ جہاں اختلاف رائے ہو تو اس کو احسن طریقے سے، اور اس سے مراد یہ کہ استدلال کی طاقت سے آپ اس کو اختیار کریں. تو وقت کا کی قلت ہے، میں اپنی بات کو اس پہ اختتام کروں گا کہ پاکستان کی ریاست نے ایک بہت اچھی کوشش کی حالیہ ماضی میں کہ ایک طاقتور بیانیہ تشکیل دیا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، اور اس بیانیے میں اتفاق رائے حاصل کیا گیا، اور تمام جو سرکردہ زعماء ہیں، فکری لوگ ہیں، جو اسلام کے جو علماء ہیں، بڑے بڑے مفتیان ہیں، ان کو آن بورڈ لیا گیا اور ایک متفقہ بیانیہ تشکیل دیا گیا، اور اس کے نتائج الحمدللہ بہت اچھے حاصل ہوئے، ایک ملی یکجہتی حاصل ہوئی، اور اس کے نتائج آج ہمیں نظر آ رہے ہیں. یہی
چیز اگر ہم مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بھی ایسا ہی ایک بیانیہ تشکیل دیں جو اتفاق رائے کی بنیاد پر ہو، جس میں تمام سٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہوں، اور اتفاق رائے سے جذباتیت کی بنیاد پہ نہیں، حقائق کی بنیاد پر، اور جو جس کی طرف ہم نے اشارہ کیا کہ طاقت کے جو جدید مراکز ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے اس بیانیہ کو پھر دنیا کے سامنے پیش کیا جائے، تو انشاءاللہ اس کے بھی نتائج بخوبی ظاہر ہوں گے، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ ہمارے جو کشمیری بھائی ہیں ان کے جو مظالم ہیں وہ ختم ہوں گے، اور یہ جو شب تاریک ان پر مسلط ہے انشاءاللہ وہ ضرور سحر ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فيا عباد الله، قال الله تعالى في كلامه المجيد مخاطبا أهل الإيمان والإسلام عبر التاريخ: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم، فإن نعم الله تبارك وتعالى بصفة عامة كثيرة وعلى أهل الإسلام بصفة خاصة أكثر من كل تلك النعم، ومن أهم نعم الله تعالى أن جعل الله سبحانه وتعالى نحن معشر المسلمين في زمرة الإسلام والمسلمين، وعلى أن جعلنا من أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإن هذا النبي المحترم قام وبمفرده بعد نزول الوحي عليه في غار حراء بتحرير الإنسان من إنسان، وأن يخرج العبد من عبادة العبد إلى عبادة رب العباد، وقد أخذ ذلك مدة طويلة، وذلك تقريبا 23 سنة، فحتى حرر النبي صلى الله عليه وسلم الإنسان من عبادة الإنسان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. عباد الله، إن كلمة الإعداد في القرآن الكريم بالمعنى الواسع له معاني أو لها معاني كثيرة القديمة والحديثة، والحديثة والقديمة معا، فعلينا بكل نوع من الإعداد، وخاصة في عصر الإعلام وعصر الدعاية. فأمامنا الكشمير المحتلة وذلك منذ قديم، فعلينا بالإعداد لعرض موقفنا أمام العالم كله عن طريق وسائل الإعلام وعن طريق الدعاية، حتى يحظى هؤلاء المحتلين الحرية من الهندوس الغاشمين الظالمين. اللهم ارحم المسلمين في جميع البقاع والأوطان، في فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وصل وسلم على نبي الخاتم صلى الله عليه وسلم، وصل وسلم على المهاجرين والأنصار، وبخاصة العشر المبشرة، وبخاصة الخلفاء الأربعة، منهم أبو بكر رضي الله عنه، وعمر الفاروق رضي الله تعالى عنه، وعثمان الذي اشتهر بغنائه رضي الله تعالى عنه، وعليا كرم الله وجهه الذي اشتهر بصفة عدله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. صفحہ اندرس فرما لیجئے گا، اندر کے خلا کو بارہ کے ذرات پر کرنے کی بھرپور کوشش کیجئے گا.